اصغر خان ترین صاحب پہ کہ وہ کس سے مانگ رہا ہے کہ جس نے 600 ارب تربت کو دیے, ظہور بلیدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, زمرہ کچکزی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اس بندے سے مانگ رہا ہے جس نے کہا تھا کہ میں 1 کروڑ نوکریاں دے دوں گا, 50 لاکھ گھر بنا دوں گا, 600 ارب یہاں پہ دے دوں گا. آپ کو یاد ہو یا نہ ہو کہ سال پہلے یہاں کچھ لاکھ ٹو یوب روڈ کا افتتاح کر کے گیا, وہاں 1 اینٹ بھی ابھی تک کسی نے نہیں رکھا ہے. تو یہ بھی ہوا پہ اڑا دینے والی باتیں ہیں. اس پہ اصغر بھی پریشان نہیں ہو جائے, ہم بھی پریشان نہیں ہو جائے. اس بندے سے ہم مانگنے کا یا اس بندے سے یہ تصور کرنے کا کہ وہ 600 ارب تربت کو دے دے گا, ہم پیچھے رہ گئے, خضدار والے یا یوب والے یا پشین والے پیچھے رہ گئے, میرے خیال میں وہاں 600 ارب نہیں, 6 ارب روپے اگر دے دیا بھی آپ مجھے بتا دینا. یہ سب خیالی باتیں ہیں کیونکہ پہلے والے یو ٹرن بہت زیادہ ہو گئے, یہ بھی انہی میں سے ایک ہوگا. بالکل اس پہ پریشانی کی کوئی بات کریں, ان کی پچھلی گورنمنٹ میں پائپ دلوا لیتے, پچھلی گورنمنٹ میں پائپ دلوا لیتے, آپ بیٹھ جائیں. آپ کو کہہ رہے دلوا رہے پائپ, دلوا رہے ہیں یار. آپ بولتے پائپ پتہ نہیں کتنے سالوں کے بعد دلے گا, آپ بیٹھ جائیں. کہ اپریل میں پائپ دلے گا, مارچ اپریل میں پائپ دلے گا انشاءاللہ. یہ دیکھیں ہم آپ کو لیٹر دکھاتے ہیں, سب کچھ ہو گیا. میں بتاتا ہوں, آپ بیٹھو. نہیں آپ مجھے بات بتائیں جناب اسپیکر صاحب, پچھلی گورنمنٹ میں بہت پائپ دلے, آپ سروے کروا لیں. مبین بیٹھ جائیں, آپ سے خرچے سے جائیں گے, وہاں کی وزیر سے بات کریں گے. ہماری گورنمنٹ یہ کہاں سے آ گیا, میں کیا بول رہا ہوں, بیٹھ جائیں. جناب اسپیکر, جناب اسپیکر, رسنا زیر صاحب آپ بیٹھ جائیں, بتاتا ہوں. میں نے کوئی غلط بات کی آپ بولیں, نہیں کی آپ نے غلط بات نہیں کی, آپ ان کو بٹھائیں ایک دفعہ, بیٹھ جائیں. مبین بیٹھ جائیں, اسپیکر صاحب میں تو اوورال بات کر رہا ہوں کہ کوئٹہ شہر کے دلی کو. میں نے کوئی غلط بات کی ہے, آپ کی اسی ہو رہے ہو, آپ کی حکومت کا تو آپ کی حکومت کی کارکردگی تو سب دنیا دیکھ رہی ہے کہ آپ جو نائل ہیں, آپ سلیکٹڈ ہو, آپ کا وزیر اعظم سلیکٹڈ ہے, آپ کے کسان ہو, آپ کا کچھ کام ہی نہیں ہے, آپ جا کر گھر میں بیٹھ جاؤ, یہ کیا طریقہ ہے؟ آپ جو ہے کھانا کھا رہے ہیں, اس کو بٹھاؤ جناب اسپیکر. جناب یہ چینی چور حکومت ہے, یہ آٹا چور حکومت ہے, اس کے کیا مسئلہ ہے؟ آپ بیٹھ جاؤ, میں نے کوئی غلط بات کی. آپ نے آپ نے کیا کام کیا دیر بھائی؟ مجھے میں بتاؤں گا, آپ بتاؤ, میں بتاؤں گا. حق کر کے بتائیں کہ آپ نے کیا. جناب اسپیکر, جناب چیئرمین, میں نے آپ سے ریکویسٹ کی کہ کوئی رولنگ آپ پاس کرے تاکہ ہم جائیں ان سے بات کرے فوری طور پر. میں نے تو یہ بات کی, بیٹھ جائیں. آپ کون سی غلط بات تھی مبین خلجی صاحب؟ آپ نے اس میں غلط بات کون سی تھی یار؟ اس کو سمجھاؤ نا مبین بھائی. کون سی میں نے غلط بات تھی؟ آپ گیس پائپ لائنوں کی بدل میں نے کون سی غلط بات تھی؟ آپ کو برا لگا نسلا صاحب؟ آپ بولتے پائپ لائنیں نہیں دلیں گے. آؤ تو آنے والے دنوں کی بات ہے, 2 سال کی بات ہے. میں ابھی کی کہہ رہا ہوں کہ آپ کچھ میں گیس ہوئے آپ خام اخال لگ گئے. مبین بھائی بیٹھ جائے, نسلا زیر صاحب بیٹھ جائے. بندے ہو یار, نسلا زیر صاحب بیٹھ جائے. بات بولے یہ کیوں؟ دیکھو جناب, مجھے بات کرنے دیں. آپ کی بات صحیح ہے, غلط بات کی کوئی غلط بات نہیں. آپ بتاؤ نا, میں نے کہا کہ آج آپ رولنگ پاس کریں, یہاں سے یہ کوئٹہ کے جو ایم پی اے وہ جائیں گے اسلام آباد. یہ بڑا گیس کا بڑا ایشو ہے, لوگ نکل رہے ہیں, آپ کا بھی حلقہ متاثر ہے, میرا حلقہ بھی متاثر ہے. میں بتاتا ہوں اس میں کون سی غلط بات ہے. آپ اٹھا کر دے کہ میں نے کون سی, میں نے تو یہاں اس کے حلقے کی بھی بات کی, اس کے حلقے کی بھی بات کی. اپنے ملک صاحب ہیں, ہم لوگ پریشان ہیں, لوگ ہمارے گھروں میں آتے ہیں, گیس نہیں, لوگ مر رہے ہیں. بیٹھ جائے, بیٹھ جائے. گیس کا مسئلہ بہت اہم مسئلہ ہے, اس سے پورا کوئٹہ متاثر ہے. میں وزیر ہے اور جو ایم ڈی ہے ان کو لیٹر لکھ دے حکومت کی طرف سے, کل ہی لکھ دیں.